شروع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ کسی بھی میت کو دفن کیا جاتا ہے تو اس سے تین سوال ہوتے ہیں، من ربک ومن نبیک وما دینک، تمہارا رب کون ہے، تمہارا نبی کون ہے اور تمہارا دین کیا ہے. بات شارٹ سا میں نے دیکھا کہ ان لوگوں کو عربی وہ بولنے نہیں آ رہا ہے، لہٰذا اس میں غلطی کر لی ہے. من ربک من نبیک من دینک وہ نہیں بولنا چاہیے، ما دینک. تو اس بارے میں مطلب امت میں بیداری لانے کی ضرورت ہے کہ جو احادیث کی عبارت ہوتی ہے اس کو ایسے ہی پڑھنا چاہیے، اگر آپ کو نہیں آتا ہے تو اس کا ترجمہ پڑھیے. تو قبر میں تین سوالات ہوں گے، من ربک کا تمہارا رب کون ہے، اور اس کے بعد من نبیوں کا تمہارا نبی کون ہے. بعض روایتوں میں آیا مادہ تقول فی ھذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال ہے. اور تیسرا سوال ہے ما دینک، تمہارا دین کیا ہے. تو قبر جو ہے یہ جنت کا ایک حصہ ہے یا تو قبر یہ تو یا تو وہ جہنم کا ایک گڑھا ہے، لہٰذا اس بارے میں ہمیں تیاری کے لیے کوشش کرنا چاہیے. اس بارے میں ایک بات یہ بھی ہے کہ کچھ لوگوں کو میں نے یہ کہتے سنا کہ وہ قبر میں جو سوالات ہوں گے وہ عربی میں ہوں گے. غیب کا علم ہے، برزخ کی زندگی ہے اور کیفیت اللہ ہی جانتا ہے، آج تک وہاں سے جا کر واپس آ کر کچھ بھی ہمیں نہیں بتایا، لہٰذا اس طرح کی بے بنیاد بات یا عقیدے کے بارے میں نہیں کرنا چاہیے کہ وہاں وہ سوال عربی میں ہوگا، اردو میں ہوگا، کس زبان میں ہوگا، ہم نہیں جانتے. تو اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو بھی بولیں صحیح بولیں. تین سوالات ہیں، من ربک ومن نبیک ومن دینک بولنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان تین سوالات کی طرح کا توفیق عطا فرمائے. آمین.